السلام علیکم ناظرین، اس بابرکت مہینے میں آپ کے لیے ہم لائے ہیں پروگرام روشنی، اور اس کے ساتھ میں ہوں آپ کی ہوسٹ، آپ کی دوست دعا شہزادی. السلام علیکم ناظرین، آپ کے لیے رہے ہیں ماہ رمضان میں روشنی پروگرام. میں ہوں روشنی کے ساتھ آپ کا اپنا ہوسٹ علی حسین. روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہم سب پر اس ماہ رمضان میں فرض کر دیا ہے. ہم روزہ رکھ کے بھی اپنے کام کو انجام دے سکتے ہیں. جب ہم کام کر رہے ہوتے ہیں روزہ رکھ کے، تو اس کا ثواب ہمیں مل رہا ہوتا ہے. ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ ہم اس ماہ رمضان کے صحیح سے قدر کر سکیں اور ایک اچھا انسان بن سکیں. ناظرین، اب میں آپ کو کچھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں بتاؤں گا. جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد عبداللہ وفات پا چکے تھے، جس کی وجہ سے پرورش آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب نے کی. جی ناظرین، ابھی ہمیں امام شیخ نے قصور سے جوائن کیا ہے، اور ان کی فرمائش ہے کہ رمضان کے حوالے سے کوئی نعت سنائی جائے. تو میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ رمضان کے حوالے سے کوئی نعت پلے کی جائے. السلام ماہ ایمان، السلام ماہ قرآن، السلام ماہ رمضان کریم. تلاوت میں مگن اور سجدائے رب میں جبھی، چار سو پھیلے بادل کی مہک کتنی ہنسی، لب تلاوت میں مگن اور سجدائے رب میں جبھی. اس قدر رب کے پاس پاس انسان، اے ماہ رمضان، اے ماہ رمضان. برکت کا امین، ماہ برکت ماہ رحمت، سب گھروں میں ہے مکین. روزے داروں کو بنایا راز برکت کا امین، ماہ برکت ماہ رحمت، سب گھروں میں ہے مکین. سب مہینوں میں اے ماہ سلطان، اے ماہ رمضان. السلام ماہ قرآن، السلام.
عبادت کا مزہ، ہاں مگر رمضان کا ہے یہ شرف اور معجزہ، یوں تو سارا سال ہی آئے عبادت کا مزہ، ہاں مگر رمضان کا ہے یہ شرف اور معجزہ، تجھ کو کہتے ہیں سب ماہ رحمان، ماہ رمضان شیخ، آپ کی ہم نے خواہش پوری کر دی ہے، اب ہم لوگ ناظرین سے ایک کوشچن کریں گے، وہ کوشچن یہ ہے کہ آپ کو عید پسند ہے زیادہ یا رمضان؟ ہمارے واٹس ایپ نمبر، ہمارا ای میل ایڈریس اسکرین پہ چل رہا ہے، آپ اپنے فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کر سکتے ہیں کہ آپ کو رمضان پسند ہے یا عید، ہمیں تو دونوں ہی پسند ہے، اب ہم آپ کی رائے لینا چاہتے ہیں۔ جی ناظرین، ابھی ہمیں عائشہ خان نے کراچی سے جوائن کیا تھا، جن کا کہنا تھا کہ وہ مس دعا شہزادی سے قرآن پاک کی تلاوت سنا چاہ رہی تھی، ابھی ہم بریک کے بعد آتے ہیں اور مس دعا شہزادی سے قرآن پاک کی تلاوت سنتے ہیں۔ آپ کا سامان رہ گیا تھا۔ شکریہ بیٹا، روزہ کھول کے جانا۔ جیسے نیکیوں سے بھرا ہے ماہ رمضان، ویسے ہی خاص گلاب اور بیش قیمت سندل کے خالص ارضیات سے بھرا ہے جامع شیر۔ درشی جامع شیری، کھلتے جاسمین کی مہک کو محفوظ کیا مہارت سے نئے لکس ویلویٹ ٹچ میں، لکس کے سب سے بہترین پرفیومز کا دلکش احساس، پرکشش مہکتی جلد کے لیے نیا لکس۔ ناظرین، بریک سے ہم واپس آ چکے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے، عائشہ خان نے ہمیں جوائن کیا تھا، ان کی خواہش تھی کہ دعا شہزادی قرآن پاک کی تلاوت سنائیں، دعا شہزادی ان کی یہ خواہش پوری کرنے جا رہی ہیں۔ جی دعا شہزادی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله
احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن الله كفوا احد. جیسا کہ آپ جانتے ہیں عائشہ خان جنہوں نے ہمیں جوائن کیا تھا ان کی خواہش مس دعا شہزادی نے پوری کر دی ہے. اس کے بعد ایک اور ہم نے کال جوائن کی تھی, ان کا نام ہے وکاس فروم ملتان. ان کا کہنا تھا کہ ہمارا شو بہت اچھا چل رہا ہے. اور ان کا ایک اور کمنٹ نیچے ہے کہ میرے ہیئر اسٹائل بہت اچھا لگ رہا ہے, لیکن میں نے دیکھا نہیں میرا ہیئر اسٹائل کیسا ہے, بہرحال اچھا ہی لگ رہا ہوگا. کیا کہتی ہیں مصاف جی؟ ناظرین, تو ہمیں ایک جواب آ چکا ہے اسلام آباد سے. ان کا کہنا ہے کہ ہمیں عید بھی پسند ہے اور رمضان بھی پسند ہے, لیکن رمضان جب چلا جاتا ہے تو میں تھوڑا سا افسردہ ہو جاتا ہوں. یہ بات ان کی ٹھیک ہے کہ جیسے ہی رمضان گزر جاتا ہے اور ہم اپنی روٹین بدل چکے ہوتے ہیں اور بدل رہے ہوتے ہیں. اسی جواب کے ساتھ شو کا وقت ختم ہوا جا رہا ہے, اور اپنے ہوسٹ علی حسین اور دعا شہزادی کو دیجیے اجازت. نیکسٹ پروگرام میں آپ کو ملیں گے نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ نگہبان.